مشن کلین لاہور، قبضہ مافیا اور تجاوزات کے خلاف گرینڈ آپریشن کے دوسرے روز بھی مختلف علاقوں سے غیر قانونی تعمیرات اور تجاوزات کا صفایا۔ ہربنس پورہ میں مکینوں نے آپریشن کے خلاف احتجاج کیا، مظاہرین کی شدید نعرے بازی۔ صورتحال کو دیکھتے ہوئے انتظامیہ نے پولیس کی مزید نفری موقع پر طلب کر لی۔ ادھر ڈی جی ایل ڈی اے آمنہ عمران کی سربراہی میں اے ٹیم نے سبزہ زار اور شیرا کوٹ کے علاقے میں غیر قانونی ٹرک اڈے اور دو پلازوں سے سرکاری اراضی واگزار کروانے کے لیے آپریشن کیا اور 50 کنال اراضی واگزار کروا لی گئی۔ آپریشن میں بھاری مشینری کا استعمال کیا گیا۔ اسی لاہور ڈی جی ایل ڈی اے اور دیگر اداروں کے سربراہوں نے آپریشن بلا تفریق جاری رکھنے کے عزم کا اظہار کیا۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ عمران ملک، لاہور نیوز۔